کہ قبر میں اپنے محبوں کی صدا سے پہلے. بھائی بہت اچھا ہے, بہت اچھا ہے, واہ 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 واہ. محبوں کی صدا سے پہلے, محبوں کی صدا سے پہلے مشکلیں کرنے کو آسان. علی بول, واہ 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 واہ. مشکلیں کرنے کو ریحان کمی سم کا یہ دل ہے عزافانہ, یہ دل ہے عزافانہ, اس دل میں بسایا ہے تابوت حسن کا, پیروں نے سجایا ہے تابوت حسن کا, اے تابوت